अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, चंद मिनट के अंदर मैं कुछ अपडेट देना चाहता हूं और कुछ आगाही बताना चाहता हूं। दरअसल हैदराबाद में कुछ शरपसंद अनासिर जो कि लोगों को वरगलाने का काम कर रहे हैं, बहुत बड़ा फितना परवरी का काम कर रहे हैं। उन लोगों की फितना परवरी से आप लोग आगाह रहें, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप लोगों को इस बात से मुत्तला कर दूं कि इस तरह की किसी भी फितना परवरी में ना आए। देखिए, कहा गया है कि अल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, फितना जो है वो किसी कत्ल के जुर्म से भी बड़ा जुर्म है। तो लिहाजा कहने का मतलब यह है कि सोशल मीडिया पर आकर मैसेजेस फैला करके, एक मैसेज ऐसा भी देखा गया है जिसमें कहा जा रहा है कि बेलापुर पहुँचिए और अपनी ख्वाहिशात का इजहार कीजिए, अपनी मनपसंद स्कीम में अपना हिस्सा लीजिए, वगैरह वगैरह। जब इन तमाम चीज़ों के बारे में मैंने पता किया तो मालूम हुआ कि ये सब ऑफिशियल से दूर दूर का कोई वास्ता नहीं है। अगर ऑफिस से ऐसा होगा तो वो सीईओ या हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के दफ्तर से किसी ज़रिया से वो चीज़ लोगों तक पहुंचाया जाएगा। लोग बेलापुर पहुंचने की, हैदराबाद के सदर दफ्तर पहुंचने की अपील कर रहे हैं जुमा के बाद, या इस तरह की कुछ बातें। तो ये सब बातें लायानी और फितना परवरी और तमाम तरह से मनगढ़ंत है। इस तरह की बातों में आकर के अपने वक्त को ज़ाया करने का काम ना करें, अपने पैसों को और अपने जज्बात को ज़ाया करने का काम ना करें। बराह करम ऐसे फितना परवरों को पहचानिए। इस मामले में सबसे ज़्यादा जो अगुवाई करता हुआ शख्स दिखाई दे रहा है वो हैदराबाद का आमिर जाबरी नाम का शख्स है। मैं कहता हूँ कि भाई ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपकी शरपसंदी से, आपकी शर परवरी से किसी भी तरह से अगर लोग मुतासिर होते हैं, उनके वक्त का ज़िया होता है, उनके वक्त की बर्बादी होती है, तो बेशक आपको हो सकता है कि आपके दिल को सुकून मिल जाए, लेकिन दूसरे लोगों के जज्बात से खेलने का काम ना करें। कम से कम जो लोग सोशल मीडिया पर गलत मैसेजेस फैला करके कहते हैं कि हीरा ग्रुप के फ़लाँ दफ्तर पहुँचो वगैरह वगैरह, उन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। बराह करम लोगों के जज्बात से ना खेलिए, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के मामलात से ना खेलिए। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ खुद बहुत पहले से लोगों के लिए जैसे भी हालात इस्तवार हो रहे हैं, जैसे भी थोड़े से इम्कानात बन रहे हैं, लोगों तक पहुंच रही है। इस दरमियान में आप लोगों ने खुद देखा होगा सोशल मीडिया के व्हाट्सएप के ग्रुपों में लोगों ने अपनी गवाही खुद दी कि मुझे पैसे आए, लोगों ने बताया, और इस बात के गवाह हैं खुद जो शख्स इस बात की अगुवाई कर रहा है, जिसको कि आमिर जाबरी का नाम मैंने दिया, जो कि जुमा के बाद वहाँ पर बड़ी तादाद में पहुँचने का, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के सदर दफ्तर पर पहुँचने की बात कर रहा है। वो शख्स आमिर जाबरी खुद 3 दफ़ा में अपने पैसे 2 लाख, 2.5 लाख, 1 लाख, इस तरह से अलग अलग तरीक़े से अपने पैसे ले चुका है। मैं कहता हूँ कि आमिर जाबरी भाई, आप कम से कम ये चीज़ महसूस कीजिए कि आपको कुछ तो मिल चुका है, आपको इतना तो इत्मीनान होना चाहिए। जो आप शरपसंदी से शरपसंदाना अनासिर के साथ मिल करके जो कदम उठा रहे हैं, मैं कहता हूं कि अगर आप थोड़े देर के लिए पीछे हट जाएं, फिर भी आपके हाथ पैर तो सलामत हैं। उन लोगों का सोचिए जो लोग कि कहीं ना कहीं कतार में लगे हुए हैं, उनके आगे पीछे कोई नहीं है, उनका कोई कमाने धमाने वाला नहीं है। आप अपनी शरपसंदी से बेशक जा करके हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के सदर दफ्तर पर गाली गलौज, वाहियात गोई और बदतमीज़ी, भोंडेपन का सबूत देते हैं, लेकिन अगर आप थोड़ी देर के लिए अपने उन पाए हुए अमाउंट्स को सोच लें कि मुझे तो कुछ तो मिला अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ देर के लिए आप अपनी शरपसंदी से रुक जाएंगे, तो ये वो अमाउंट जिसके लिए आप तरह तरह के हरबे अपना रहे हैं, कम से कम ये मुस्तहिकीन तक तो पहुंच जाएगा। आप बेशक चर्ब ज़ुबान हैं, जा कर के वहाँ पर गाली गलौज कर सकते हैं, बदतमीज़ियाँ, वाहियात गोइयाँ कर सकते हैं, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं बनता। ये सोचिए कि आपसे भी बड़ा कोई मुस्तहिक है, आप लूट लेना चाहते हैं, लोगों को वरगला देना चाहते हैं। मैं कहता हूं कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के सैकड़ों लोगों ने इस दरमियान में इस बात की गवाही दी कि उसे पैसे आए, लोगों को धीरे धीरे आ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इस बात के लिए मुस्तैद है, एजेंसियां इसी बात के लिए कोशिश कर रही हैं। हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की CEO आलमा डॉक्टर नोहरा शेख साहिबा इसी बात के लिए दिन रात सरकर्दा है। तो आप लोग, वही कहता हूँ कि अल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, कत्ल से भी ज़्यादा बड़ा जुर्म है ये फितना परवरी करना। लिहाजा आप इस्लामी शबीह रह कर अगर अखलाक का
اگر اخلاق کا آپ ثبوت نہیں دیں گے تو کہیں نہ کہیں دیگر قومیں اگر ان چیزوں کو سوچیں گی، دیکھیں گی، تو یہی کہیں گی کہ یہ کتنے بد اخلاق لوگ ہیں۔ آپ کسی بھی طرح سے بڑے نمازی بن جائیے، بڑے سے بڑے پرہیزگار بن جائیے، شکل و شباہت میں جو ہے آپ اچھے سے اچھے بن جائیے، لیکن اگر آپ کا کردار اسلامی نہیں ہے، آپ کے اخلاق اسلامی نہیں ہے، آپ لوگوں سے محبت کرنے والے نہیں، آخر آپ کے دل کو کتنا سکون ملے گا کہ لوگ یوں ہی بیرنگ بلا کسی مطلب کے جائیں گے ہیرا گروپ آف کمپنیز پر ایک امید لے کر کے، اور وہ واپس لوٹیں گے اور ان کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، ان کو ایسا لگے گا کہ نہیں یوں ہی، تو بتائیے کتنی بڑی ٹھیس کی بات ہوگی۔ لہٰذا آپ اگر اسلامی شکل و شباہت رکھتے ہیں تو اسلامی طریقہ کار بھی اپنائیے، اسلامی اخلاق بھی اپنائیے، کیونکہ یہ ہمارا مذہب اخلاق کے ذریعے سے ہی ہم تک پہنچا ہے۔ کہیں سے کہیں تک شرپسندی سے کوئی کام آج تک کوئی بھی کام نہیں بن پایا۔ لوگوں کو میں اتنا اطمینان دلانا چاہتا ہوں کہ جب بھی بہت سارے لوگوں کے فون کال آ رہے ہیں، لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی کس طریقے سے ہم یہ 3 طریقہ کار پر اپنا مطلب حصہ داری کر سکتے ہیں، مثال کے طور پر 1 ٹائم سیٹلمنٹ، 12 مہینے میں سیٹلمنٹ، یا پراپرٹی میں سیٹلمنٹ کس طرح سے ہم کر سکتے ہیں۔ تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز نے اپنے سرمایہ کاروں کے لیے ہمیشہ ان کے آرام کے لیے، آرام اور ان کے سہولت کے حساب سے ہمیشہ اقدام کیے۔ کبھی نہیں کہا کہ آپ لوگ دفتر پہنچ جائیے، کبھی اگر کوئی ایک کال بھی دکھا دے کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز نے کہا ہے کہ آپ لوگ پہنچیے، نہیں کہا بھائی۔ ویب لنک بھیج کر کے سب کو اپنے گھر کے اپنے آرام دہ کمرے میں بیٹھ کر کے وہ شخص اپنا لنک بھر دے، اپنی جانکاریاں بھر دے، ایسی سہولیات ہیرا گروپ آف کمپنیز نے لوگوں کو پرووائڈ کیا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ 11 تاریخ کو پھر سے سپریم کورٹ آف انڈیا کی ڈیٹ ہے، آپ لوگ 11 تاریخ اور 12 تاریخ کو رک جائیے، آرڈرز آ جانے دیجئے۔ ہیرا گروپ آف کمپنیز پھر سے پچھلی دفعہ کے بعد ہر طرح سے جب کوئی بھی فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ ویب سائٹ کا کوئی نہ کوئی لنک جاری کر کے آپ لوگوں کے مقصد اور منشا کو جان کر کے آپ لوگوں کے ساتھ معاملات کیا ہے ہیرا گروپ آف کمپنیز نے۔ برقی دور ہے، آج سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کا بڑا زمانہ ہے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ جو سر پسندی کر رہے ہیں، سر پھیلا رہے ہیں، میں کہتا ہوں کہ ان کو اتنی بات تو کم از کم سمجھ جانی چاہیے کہ چلو ٹھیک ہے، تم حیدرآباد والوں کو پریشان کر لو گے، تم ممبئی والوں کو پریشان کر لو گے، ممبئی کے لوگوں کو بیڑا پور جانے کے لیے کہہ سکتے ہو، ورگلا سکتے ہو، حیدرآباد والوں کو حیدرآباد کے آفس میں جانے کے لیے ورگلا سکتے ہو، لیکن اگر تمہاری شر انگیزی سے اگر کوئی آندھرا پردیش کے لاسٹ چتور ضلع میں اگر کوئی بیٹھا ہے وہ سفر کر دیتا ہے تمہاری اس گھناؤنی اور بھونڈے حرکتوں کی وجہ سے، اگر وہ سفر کرتا ہے تو کتنی بڑی اذیت کا سبب ہوگا۔ لہٰذا میں لوگوں سے کہتا ہوں مختصراً کہ آپ لوگوں کو ابھی کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی نہ کوئی ویب لنک آ جائے گا، 12 تاریخ تک رک جائیں، 12 تاریخ تک آپ لوگ انتظار کر لیں۔ ہیرا گروپ آف کمپنیز آپ کی خواہشات کے اظہار کے لیے کوئی نہ کوئی ویب لنک جاری کرے گا، اور اس میں طریقہ کار سارا بتایا رہے گا کہ کس کو کس طریقہ کار سے جانا ہے، اور اس طرح سے دفاتر پر جا کر کے اپنے وقت کا ضیاع، اپنے پیسوں کے ضیاع کا سبب نہ بنے۔ آپ لوگ اپنے گھروں میں، اپنے مقامات پر، اپنے کاروبار میں، اپنے مصروفیات میں رہیں، کسی کی بھی شرپسندی سے متاثر نہ ہوں۔ میں پھر کہوں گا کہ الفتنۃ اشد من القتل، فتنہ پروری جو ہے وہ قتل سے بھی بڑا جرم ہے۔ اس بات کا سب لوگ گواہ رہیں کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز نے اس بات کو کوئی کال نہیں دی ہے کہ آپ لوگ یہاں آئیں۔ ہاں، اگر کسی کو جانا ہے تو وہ طریقہ کار جو ہے میٹنگ لے کر کے، اپنا اپوائنٹمنٹ لے کر کے ہیرا گروپ کے صدر دفتر جا سکتا ہے، بیلا پور جا سکتا ہے، اگر اس کی اپنی خواہش ہوئی، لیکن اس طرح بھیڑ جمع کر کے وہاں شرپسندی کرنے کے لیے کبھی کوئی اجازت نہ دی گئی ہے، نہ کال کی گئی ہے۔ اگر کیا گیا ہے تو یہ ان شرپسندوں کی طرف سے کیا گیا ہے جنہوں نے ایک بار نہیں 3 بار پیسے پائے ہیں، اپنی شرپسندی سے لوگوں کو مرعوب کر کے، گالی گلوچ کر کے، ان کی شرپسندیوں سے مرعوب ہو کر کے ان کو کچھ نہ کچھ ملا ہے، کبھی ان کے معصوم شکل کو دیکھ کر کے، کبھی اسلامی شکل و شباہت کو دیکھ کر کے، آج وہ لعنت اللہ علی الکاذبین، وہ آج فتنہ پروری کے سب سے بڑے سمجھیے کہ آبیاری کرنے والے بنے ہیں، سب سے بڑے دجال بنے ہوئے ہیں، سب سے بڑے ملعون بنے ہوئے ہیں۔ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے لوگوں پر جو لوگوں کی تکلیفوں کا سبب بنتے ہیں۔ لوگ اپنے گھروں میں آرام و آشائش سے ہیں، لیکن پھر بھی پتہ نہیں کیوں لوگ ورغلا دینا چاہتے ہیں، بوکھلا دینا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگ
کسی بھی طرح سے پریشان نہ ہوں، میری ایسی ہی خواہش تھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔